چندولی چوکی چوراہے پر منعقد ہونے والے عظیم الشان احتجاج میں غلامان مصطفیٰ کمیٹی کے نامی گرامی ارکان نے ہنگامی شرکت کرتے ہوئے ملک کے وزیر اعظم نریندر مودی اور دیگر زعفرانی ذہنیت کے لیڈروں پر تنقید کی الغار کر دی اور اپنے شعلہ بیان انداز میں شہریت ترمیمی متنازع قانون کے خلاف آواز اٹھاتے ہوئے ملک کے وزیر اعظم کو صاف صاف الفاظوں میں کہہ دیا، لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں، لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں، یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں محمد سرفراز خان غلامان مصطفیٰ کمیٹی کا چیئرمین ہوں۔ آج مودی گورنمنٹ، تم کو شرم آنی چاہیے، امیت شاہ اور نریندر مودی کو رات میں ایک بجے یہاں پہ جو ہے ہماری برقع پوش ماں بہنوں کو روڈ پہ لا لیا۔ آپ یہاں پہ ہماری ماں بہنوں کو جو ہے کڑاکے کی سردی میں رات میں ایک بجے روڈ پہ آنے پہ مجبور کر دیے۔ اے مودی اور امیت شاہ، تم ڈوب مارو، تم حکومت کر رہے یا جو ہے جو ایک ظالم حکومت بنے ہوئی ہے۔ اور تاریخ گواہ ہے، ہمارے دور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو ہے، موسیٰ علیہ السلام کے دور میں فرعون جو ہے نافذ ہو گیا تھا ظلم کرنے میں، تو اللہ اس کو نست و نابود کر دیا۔ یزید نست و نابود ہو گیا، نمرود نست و نابود ہو گیا۔ اگر اے اے امیت شاہ اور مودی، تو کس کی قید کی مولی ہے؟ ہم آپ کو جو ہے ظلم و زیادتی کا لنگا ناچ کر رہے ہیں آپ یہاں پہ۔ آپ جو ہے ایک بجے رات تک جو ہے باہر رہنے کو لے لگے یہاں پہ جو ہے پورے پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ شرم آنا چاہیے ہے انڈین گورنمنٹ، تم شرم آنا چاہیے۔ آپ جو ہے آخر کرنا کیا جا رہے ہیں؟ آپ جو ہے کھلواڑ کر رہے ہیں یہاں پہ، آپ جو ہے کھلواڑ کر رہے ہیں ہر انڈین کے ساتھ جو ہے کھلواڑ کر رہے ہیں۔ اور میں ایک بات یہ بولنا چاہتا ہوں کہ لگے گی آگ تو آئیں گے کئی مقاصد میں، لگے گی آگ تو آئیں گے کئی مقاصد میں۔ یہاں پہ صرف ہمارا مکان توڑی ہے، یہاں پہ صرف ہمارا مکان توڑی ہے۔ ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد۔ میں جو ہے امیت شاہ اور نریندر مودی سے پرخلوص التماس کرتا ہوں، ادباً ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ فوری طور پر اسپیشل پارلیمنٹ بلائیے۔ آپ اسپیشل پارلیمنٹ بلا کے یہ ایکٹ واپس دیجیے آپ، اور اگر آپ جب تک اگر دو سال بھی آپ ایکٹ واپس لے لیں گے تو انشاءاللہ ہم دو سال تک احتجاج کریں گے۔ اور جو ہے ہم تلنگانہ کی پولیس سے، ہم حکومت سے گزارش کرتے ہیں کہ جو ہے آپ فوری طور پر کے سی آر اور وزیر داخلہ محمد محمود علی صاحب منظر عام پہ آئے اور آ کے فل فیر جو ہے آپ اعلان کریے کہ تلنگانہ میں یہ ایکٹ امپلیمنٹ نہیں ہوئیں گا، بائیکاٹ ہوئیں گا، ہم امپلیمنٹ کرنے نہیں دیں گے۔ ہماری یہاں کی سیکولر حکومت ہے تلنگانہ کی، لیکن آپ ایسا دکھ رہا کہ آپ بھی جو ہے آپ کے اندر بھی جو ہے خاکی چھٹی دکھ رہی۔ کے سی آر صاحب، ایسا ہاتھ مت کریے، آپ غلط بات ہے۔ ہم جو ہے پیٹ پہ لاٹیاں کھا کے آپ کو تلنگانہ دیے، تلنگانہ دے کے ہم پشتری میں لا کے تلنگانہ دیے۔ آپ چیف منسٹر بن گئے، محمود علی صاحب آپ وزیر داخلہ بن گئے۔ آپ فوری طور پر آئیے، فوری طور پر منظر عام پہ آ کے جو ہے امپلیمنٹ نہیں ہونا بلکہ آپ پرخاست کریے، یہی مطالبہ ہے ہمارا۔ بس بہت شکریہ۔ آپ دیکھتے رہیے وائس ٹوڈے ٹی وی نیٹورک، تاکہ آپ رہے ہر خبر سے باخبر۔ جب تک کے لیے دیجیے صبا آفرین کو اجازت۔ اللہ حافظ، جہن۔